بعد دکھا دینا، لیکن مغرب کا وقت آیا شریعت کہتی پھر وضو کر، عشاء کا وقت آیا کھانا اگر آپ پہلے کھاتے ہیں شریعت کہتی پھر ہاتھ دھو، عشاء کی نماز کے لیے آپ وضو کریں گے شریعت کہتی پھر آپ کا ہاتھ دھلنا ہے، جب آپ سونے جائیں گے شریعت کہتی ہے سونے سے پہلے وضو کر لو، کتنی مرتبہ آپ کو ہاتھ دھلنا ہو گیا؟ اس ہاتھ دھلنے کی فضیلت ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے ہمیں بتا کو مکھی کے سلسلے میں ہمارے نبی نے فرمایا اگر تمہارے کھانے میں مکھی گر جائے تو اسے ایک گوتہ اور لگا دیں، کیونکہ اس کے پہلے بازو میں بیماری ہوتی ہے اور دوسرے بازو میں شفا ہوتی ہے، جب تم دوسرا گوتہ کر دو تاکہ کوئی جانور بھی کھائے تو اس کو نقصان نہ پہنچے۔ یہ کون سی شریعت ہے؟ یہ شریعت محمدیہ ہے جس نے انسان کا بھی نہیں جانوروں کا بھی لحاظ رکھا ہے، ظاہر سے بات جو دانہ آپ پھینکیں گے اسے کوئی نہ کوئی جانور ضرور کھائے گا۔ ایک مرتبہ اور ڈوبو، اس ان سب چیزوں کی بہت زیادہ جو ہے فضیلت ہے، زیادہ وقت نہ لے کر میں ایک چھوٹا سا بچہ محمد کامران یہ آئے گا آپ لوگوں کے سامنے، دودھ پینے کے بعد کی دعا سنائے گا اور علم حاصل کرنے کی دعا سنائے گا، محمد کامران۔ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك